बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है आप सबके, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। बहुत सारे लोगों ने मुझसे बहुत दफ़ा ये सवाल पूछा है, भाई सादिया क्या हुआ आपके गैस के बिल का? तो जनाब मैंने कहा आप लोगों को इन्फॉर्म करूँ, जहाँ इतना रोना धोना मचाया था वहाँ खुशखबरी सुनानी भी बहुत ज़रूरी है। तो आई एम सो हैप्पी कि स्वीट सदरन वालों ने इस बात का नोटिस लिया। वो मेरे घर आए, उन्होंने सारा चेक किया जो कि लीकेज नहीं थी, पर यकीनन हमारी जो लाइन है वहाँ कहीं एरिया की वहाँ कोई लीकेज का सिस्टम था, उसको भी अब वो जो है वो देख रहे हैं। तो थैंक यू सो मच स्वीट सदरन का। मैं फिर एक दफ़ा शुक्रिया अदा करना चाहूँगी उन तमाम लोगों का जिन लोगों ने मुझे आगे बढ़ के हेल्प किया और ये भी बताया कि 90 यूनिट तक आपके क्या प्राइसेस होते हैं, और 90 के बाद जैसे ही यूनिट बढ़ता है यानी कि 91 पे भी जाता है, तो वो शायद ओगरा की तरफ से एक कुछ पॉलिसीज़ है जिसके ऊपर जो है वो 5000 प्लस हो जाता है वो। तो ये भी एक हैरान कौन सी बात थी। मैंने कहा आप लोग जो लोग यूज़ करते हैं तो प्लीज़, क्योंकि मैंने उन्हें बताया, मैं कहा मुझे तो ऐसा लग रहा था कि मैं अब गैस हटाऊं और उसकी जगह सिलेंडर रखूं, जबकि डर लगता है सिलेंडर रखते पे। मेरे हस्बैंड बहुत घबराते हैं, कहते नहीं भाई नो सिलेंडर नहीं। मैं अपनी बीवी बच्चे पे ये जो है ना ये वाली चीज़ नहीं दे सकता, क्या इस चीज़ की इजाज़त। तो इसलिए तो जनाब ये बताना था आपको उस वक्त की वीडियो का। बारहा मैं आप लोगों से एक बात कहती रही, वो ये कि देखिए वीडियो जो भी मैं इस वक्त भी जो बोल रही हूँ ये मेरे अपने जुमले हैं, मेरे ऊपर ना किसी ने कोई गन रखी है कि मैं बोलूँ, बल्कि बहुत सारे लोग कहते हैं मत बोला करो, डरा करो आज के दौर में। तो मैं उनको बताना चाहूँगी कि खुदा का शुक्र है ना तो मुझे किसी की कॉल आई, ना ही किसी ने मुझे डराने की धमकी दी, ना ही मुझे किसी ने खामोश रहने की धमकी दी, बल्कि कुछ ऐसे मौजूद लोगों से मेरी मुलाकात हुई जिनका ताल्लुक जो है वो हुकूमती हवाले से भी रहा। तो उन्होंने मुझे बहुत अप्रिशिएट किया और उन्होंने कहा कि बहुत अरसे बाद हमने ऐसी आवाज़ सुनी जो दिल से निकली, और आपने दिल से जो बात की, आपका मकसद जो था वो एक्चुअली हुकूमत को से बात करना था। और हुकूमत हमारे माँ बाप की जगह होती है जिससे हम शिकवा और शिकायत हमेशा करते हैं। तो बिल्कुल ऐसे ही आज एक और शिकवा लेके मैं अपनी हुकूमत के सामने आई हूँ, और वो शिकवा ये है कि अभी कल हमारे जो प्राइम मिनिस्टर साहब उन्होंने पेट्रोल बम गिराया हमारी लोगों के ऊपर। होता क्या है, जब भी पेट्रोल की कीमतें बढ़ती हैं तो आपने देखा होगा कि बाकी तमाम जो अशिया हैं, अशिया खुर्दनोश, उनकी चीज़ें बढ़ जाती हैं। अब 400 पे जब पेट्रोल गया तो चीज़ें उस हिसाब से बढ़ी, किराए भी उस हिसाब से बढ़े, लेकिन अब आपने पैसे कम भी कर दिए तो क्या कोई चेक एंड बैलेंस है? मैं ज़रूर चाहूँगी ये पूछना अपनी हुकूमत वक्त से कि कोई चेक एंड बैलेंस है कि जब चीज़ें कम होती हैं यानी कि पेट्रोल के प्राइस कम होते हैं तो कोई उनसे भी पूछे कि भाई आपने जो पैसे बढ़ाए थे उस वक्त के हिसाब से अब आपने पैसे कम किए। जैसे एक मिसाल मैं आपको देती हूँ, कराची में पानी नहीं आता, टैंकर डलता है, तो टैंकर की एक प्राइस थी 14,000 का, आपको 3,000 गैलन मिलता था, उसको डबल कर दिया गया एकदम से। तो मैंने उससे पूछा, मैंने कहा भाई मुझे एक बात बताएं, जो आप ये मुझसे डबल पैसे ले रहे हैं इसका रीज़न क्या है? ठीक है, जब पैसे बढ़ते हैं तो बात तो समझ आती है, लेकिन जब पैसे कम होते हैं तब तो आपने कभी नहीं कहा कि बाजी हम पैसे कम कर रहे हैं क्योंकि अब जो है हालात भी नॉर्मल हो गए हैं और पैसे भी कम हो गए। तो मैं आप सबसे भी ये कहना चाहूँगी कि अपने अपने तौर पे सवाल करना शुरू करें। ऐसे ही सब्ज़ी वाले से भी पूछें, जो आपको सब्ज़ी डबल दामों में दे रहा है, क्या वो एक एक किलो करके मार्केट से लेकर आता है, सब्ज़ी मंडी से 1 किलो ला रहा है, 2 किलो ला रहा है, और फिर आपको वो तो एक दफ़ा जाके एक दफ़ा ही अपना पेट्रोल का या डीजल का खर्चा करके ढेरों चीज़ें लेकर आ रहा है, और उसके बाद वो हमें किलो किलो के हिसाब से जब चीज़ें बेच रहा है तो हर उस पर वो मुनाफा हासिल कर रहा है। तो प्लीज़ इस बारे में भी आप लोग ज़रूर बात किया करें। हर बार हमारी हुकूमत गलत नहीं होती या हुकूमत के फ़ैसले किए हुए गलत नहीं होते, लेकिन उन फैसलों के ऊपर जब रद्द अमल सही नहीं हो रहा होता तो चीज़ें बहुत गलत होती हैं। मैं बारहा कहती हूँ आप लोगों का सवाल करना बहुत ज़रूरी है, जो आप लोग नहीं करते। अब पंजाब हुकूमत को मैं सलाम पेश करूँगी एक दफ़ा फिर कि उन्होंने पब्लिक ट्रांसपोर्ट फ्री कर दी, उन्होंने जितनी जो सहूलतें, अब आप देखें मोटर बाइक के लिए उन्होंने कहा कि जी जो सब्सिडी है वो 1000 रुपीज़ है कि आप 20 लीटर अगर पेट्रोल डलवा रहे हैं जो लोग डेली का, उनको 100 रुपये पर लीटर जो है वो डिस्काउंट मिलता जाएगा। इट्स वेरी गुड। हमारे साहब ने क्या किया, हमारे साहब ने कहा 15 दिन के बाद वो पैसे मिलेंगे। तो भाई वो जो 15 दिन के बाद मिलेंगे, जंगल में मोर नाचा किसने देखा, वो वही वाली बात होगी कि वो 15 दिन के बाद किसको मिलेंगे। बिल्कुल ऐसे ही बेनज़ीर हेल्थ कार्ड था,
تو مجھے تو آج تک آپ یقین مانیں میرے پاس جتنے بھی ہاؤس ہیلپ ہیں انہوں نے آج تک، میں ہر بار ان سے پوچھتی ہوں کبھی تم لوگوں کو بے نظیر ہیلپ کارڈ سے پیسے ملے؟ وہ نہیں ملے. تو جس کراچی میں رہ کے بنگالی ہو گیا، کرسچن ہو گیا یا ہماری دوسری کمیونٹیز ہوگی، ان کا آئی ڈی کارڈ بنوانا بہت مشکل ہے. آپ کو لگتا ہے وہ آئی ڈی کارڈ بنوا کے آپ کے اس منصوبے میں رجسٹر اپنے آپ کو کروا سکیں گے جہاں آپ انہیں 15,000 روپے یا 20,000 روپے ماہانہ دے سکیں گے؟ کیسے؟ زندگی آسان کریں جیسے پنجاب حکومت نے کی کہ جی اگر 20 لیٹر پیٹرول ڈل رہا ہے تو 100 روپے کا جو ہے وہ سیدھا سیدھا آپ کو جو ہے اس کے اوپر پر لیٹر پہ 100 روپیز آپ کو سبسڈی فری ہے. تو آپ کیوں نہیں کر سکتے؟ آپ کیوں نہیں کر سکتے کہ جتنی بھی پبلک ٹرانسپورٹ ہے ان ٹرانسپورٹس کو آپ لوگ فری کر دیں؟ لیکن نہیں کر سکتے کیونکہ ہماری تو جتنی بھی پبلک ٹرانسپورٹ ہے وہ پبلک تو رہی نہیں ہے، اس کو تو آپ لوگوں نے پرائیویٹلی لوگوں کو بیچ دیا ہے. تو ان چیزوں کو تھوڑا سا دیکھنا پڑے گا ہماری حکومت کو، خاص طور پہ حکومت سندھ کو اس بارے میں سوچنا پڑے گا کہ وہ اپنے لوگوں کے لیے کیا کر سکتی ہے. اور میں وقت کے اس وقت حکمران جو ہمارے سندھ کے ہیں خاص طور پر ان سے میں ضرور یہ بات کہوں گی کہ پلیز جیسے ہی اگر چیزیں کم بھی ہوتی ہیں تو اوور آل آٹے کی قیمت دیکھیں کہاں چلی گئی. دیکھیں میں بڑی بیسک کی بات کر رہی ہوں، آٹا، گھی، تیل، چینی، پتی، یہ ہر گھر میں استعمال، دالیں ہر گھر میں استعمال ہوتی ہیں، سبزیاں ہوں گی. تو ان کے اوپر تو کوئی نظر رکھ سکتا ہے کہ ان کی جو پرائزز ایک دم سے اوپر گئیں، جو 400 کے حساب سے گئی تھی اب وہ 400 پہ فکس ہو گئی ہیں. لیکن پیٹرول تو سستا ہوا اس کے بعد، لیکن پرائزز وہیں فکس ہے. تو اس حوالے سے بھی چیزوں کو تھوڑا دیکھا جائے تو بہت بہتر ہو جائے گا. پلیز میں تو بار بار اپنی آواز اٹھاتی رہوں گی، لیکن میں چاہوں گی کہ میرے ساتھ ساتھ آپ وہ لوگ جنہوں نے مجھے بہت دعائیں دیں، جنہوں نے مجھے بہت پیار دیا، جنہوں نے کہا کہ سعدیہ تم نے جرت دکھائی، تم نے بات کی، اس میں بات جرت کی نہیں ہوتی، بات ہمت کی نہیں ہوتی. ہم جن کے ماننے والے نا وہ وقت یزید کے سامنے کھڑے ہوئے تھے. اگر وہ وقت یزید کے سامنے کھڑے ہوئے تو کربلا سج گئی تھی. تو آج دیکھ لیجئے یزید کو کوئی نہیں جانتا لیکن امام حسین صلی اللہم صلی علی محمد وعلی محمد ان کو سب جانتے ہیں. ہم ان کے ماننے والے ہیں، رسول خدا کے نواسے کو سب جانتے ہیں. تو پھر اس وقت کے دور حکومت سے کیوں؟ اور یہ تو ہمارے اپنے ہیں، ان سے کیا ڈرنا؟ یہ سب ہمارے اپنے ہیں، ان کو ہم ووٹ دے کے لے کر آئے ہیں. اور مجھے نہیں لگتا کہ آج اتنا شعور آ چکا ہے سوشل میڈیا کے حوالے سے بھی اتنی چیزیں کہ اب وہ بھی جانتے ہیں کہ چیزوں کو کیسے لے کے چلنا ہے. میں یہاں ضرور کہوں گی ہمارے عاصم منیر صاحب سے بھی کہ پلیز آپ آئیے، آپ ضرور دیکھیے، تھوڑا سا آپ بھی نظر رکھیے ان چیزوں کے اوپر. دیکھیں ہم سب جانتے کہ خطے کی اس وقت کیا حالات ہیں، کیا حالات ہیں، کتنے برے حالات ہیں. اور آپ اتنا اچھا کام کر رہے ہیں کہ آپ ثالثی کی کوشش کریں کہ کسی طرح پاکستان جو ہے وہ بیچ میں امریکہ، ایران اور اسرائیل، لعنت ہو اسرائیل کے اوپر، کہ ان کے درمیان کوئی ثالثی کا کردار ادا کرے. اللہ کرے. لیکن میں یہ بھی چاہتی ہوں کہ آپ پلیز جو ہمارے ملک کی اس وقت صورتحال ہے اس پہ بھی آپ کی ایک گہری نظر ہونی چاہیے، جو کہ میں میٹنگز میں آپ کو دیکھتی ہوں کہ آپ ہر میٹنگ میں ہوتے ہیں. ہمارے صدر صاحب نے میٹنگ بلائی، اجلاس کیا فوری طور پہ. تو چیزوں کو بہتری کی طرف، آف کورس ہر شخص یہ چاہتا ہے آگے آنے والے دور میں، پھر الیکشن سر پہ کھڑے ہیں تو چیزیں تو سب نے ہی بہتر کرنی ہے اپنے طور پہ. اب آپ دیکھیں کوئٹہ میں جو ہے وہ انہوں نے کہا کہ ہم جتنے بھی اس وقت کی سہولتیں دے سکتے ہیں اپنی عوام کو دے رہے ہیں. انہوں نے بھی فری ٹرانسپورٹ کی، لاہور میں بھی فری ٹرانسپورٹ کی. اب خیبر پختونخوا کا بھی سوری مجھے آئیڈیا نہیں ہے، مجھے اس لیے میں اس بارے میں بولوں گی نہیں. لیکن سندھ کا جہاں تک میں کہتی ہوں تو وہاں وہ یہی ہے کہ جی آپ اپنے آپ کو رجسٹر کرائیں. تو میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتی ہوں جہاں آئی ڈی کارڈ بنوانا اتنا مشکل ہے وہاں کیسے آپ کو کوئی رجسٹر کروا سکے گا؟ میرے گھر میں 2 کرسچنس لوگ کام کرتے ہیں، اب تک ان کا آئی ڈی کارڈ نہیں بنا. چیزیں مکمل نہیں ہو پاتی، کبھی کچھ کبھی کچھ کبھی کچھ کبھی کچھ. تو پھر کیسے وہ اپنے آپ کو رجسٹر کروائیں؟ اور یہ وہ طبقہ ہے جو سب سے زیادہ پس رہا ہے. وہ طبقہ کیا ہم پس رہے ہیں. تو پلیز ان چیزوں کو تھوڑا سا، میرا خیال ہے کہ مرتضیٰ وہاب صاحب بہت ایکٹیو ہیں اس معاملے میں، وہ ہر جگہ ٹائم سے پہنچتے بھی ہیں. تو میں آپ سے ضرور کہوں گی میئر صاحب آپ جائیے، آپ دیکھیے کہ اگر پیٹرول کی پرائزز نیچے آئی بھی ہیں تو کیوں نہیں اشیاء خوردنوش کی چیزیں نیچے آئیں، کیوں نہیں؟ کیونکہ یہ کوئی ایک ایک دن میں تو نہیں ایک ایک کلو اٹھا کے لا رہے، یہ تو بلک میں چیزیں لے کر آ رہے، ایک دفعہ سے لا رہے. لیکن ہمیں کیوں پھر ہر بار اس کا اتنا نقصان اٹھانا پڑا ہے؟ تو بس آج کی یہی بات تھی، آپ سے کرنی تھی. امید کرتی ہوں آج میرا لہجہ بھی آپ کو برا نہیں لگا ہوگا.
میرے بات کرنے کا انداز بھی آپ کو برا نہیں لگا ہوگا. لاسٹ ٹائم کے لیے میں پھر معذرت چاہتی ہوں, کیونکہ وہ اس وقت کا غصہ تھا, وہ اس وقت کی وہ مجھے نہیں کرنی چاہیے تھی اس طرح بات. لیکن آف کورس انسان جو ہے وہ غلطیوں کا پتلا ہوتا ہے, اور وہ ہمیشہ میں ہوں ایسی ہی, جو میرے اندر ہوتا ہے وہ میرے باہر ہی ہوتا ہے, میں چھپا نہیں سکتی. تو مجھے امید ہے کہ آج کی جتنی بھی باتیں ہیں وہ میرے وقت کے جو لوگ اس وقت وہ لوگ جو کرسیوں پہ بیٹھے ہیں وہ یقیناً سنیں گے. لیکن سنیں گے تب جب آپ سب میرے ساتھ جڑتے جائیں گے. پلیز جڑیے, پلیز اپنی آواز اٹھائیے, تاکہ ہم اپنے حکمرانوں کو ہلا سکیں اور انہیں بتا سکیں کہ ہم تکلیف میں, اگر ہم تکلیف میں ہیں تو آپ کیسے خوش رہ سکتے ہیں, کیونکہ وہ ماں باپ تو کبھی خوش نہیں رہتے جن کے بچے تکلیف میں ہوتے ہیں. اگر آپ ہمیں اپنا بچہ سمجھتے ہیں تو پھر آپ کو بھی اتنا ہی درد ہونا چاہیے جتنا ہم سب کو درد ہو رہا ہے. ہمیشہ کی طرح ایک دفعہ پھر اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد, پائندہ باد.